अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जब 40 साल बाद एक शख्स इस दुनिया में वापस आ गया। दोस्तों, एक साहब एक दिन फुर्सत के पलों में अपना एक वाक़या बयान करते हैं कि अभी 2 महीने पहले मैं रात में शहर जा रहा था। अचानक मेरी कार का टायर पंक्चर हो गया। मैंने अपनी कार किसी तरह एक मैकेनिक की वर्कशॉप तक पहुंचाई। रात के 10 बज चुके थे। उस वक्त वर्कशॉप पर एक ही लड़का मौजूद था जो मुझसे पहले आई एक दूसरी कार का पंक्चर बना रहा था। मैं वहीं मौजूद एक कुर्सी पर बैठ गया। उस वर्कशॉप के बुजुर्ग मालिक भी वहीं बैठे हुक्का पी रहे थे। हुक्का देखते ही मेरा दिल भी हुक्के में दम लगाने को चाहने लगा। मैंने बूढ़े चचा से कहा कि अगर आपकी इजाज़त हो तो मैं भी सुट्टा मार लूं। वो हंसकर बोले, हाँ हाँ क्यों नहीं, और उन्होंने हुक्का मुझे थमा दिया। मैंने जैसे ही जोर का दम लगाया, मुझे तेज खांसी आ गई। वो कहने लगे, बेटा हुक्का पीना सबके बस की बात नहीं है। ये कोई सिगरेट नहीं है, इसका तंबाकू बहुत तेज होता है। हुक्का पीने के लिए फेफड़े मजबूत होने चाहिए। मैंने कहा कि ये तो आप ठीक कहते हैं। मिलावट और हाइब्रिड के इस दौर में पहले वाला खाना और वो देसी वर्जिश अब कहाँ बाकी है। बूढ़े चचा बोले, जी हाँ बेटा, तुम ठीक कहते हो। उनकी उम्र 80 साल से ज़्यादा थी, मगर वो अब भी पूरी तरह फिट थे, जिस्म से भी और दांतों और आँखों से भी। वो बार बार अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह बोलते थे। लगता था कि वो हर पल के लिए अल्लाह का शुक्रिया अदा करते हैं। अब उनसे बेतकल्लुफ़ी हो गई और पुराना ज़माना याद आने लगा। देसी लोगों की देसी बातें। बातों बातों में ही उन्होंने मुझे एक हैरान कर देने वाला हैरत अंगेज वाक़या सुना दिया जो इंतहाई नाकाबिले यकीन था, जिसे सुनकर कोई भी इंसान यकीन नहीं करता। अब आप ये वाक़या उन्हीं की ज़ुबानी सुनिए। बूढ़े चचा ने बोलना शुरू किया कि मैं उस वक्त 10 साल का था। यूँ समझो कि अब से 70 साल पहले की बात है। मेरे बाप दादा सरगोधा के रहने वाले थे। अल्लाह की शान है, मेरे दादा की उम्र उस वक्त 100 साल थी जब उन्होंने मुझे ये वाक़या सुनाया था। वाक़या ये था कि उस इलाके के ज़मींदार ने अपने खेत पर कुआं खुदवाने के लिए कुछ मजदूर बुलवाए थे, जो कई रोज़ तक कुआं खोदते रहे। कुआं अब काफ़ी गहरा हो चुका था, बस पानी निकलने के करीब ही था कि अचानक एक रोज़ कुएं की एक जानिब से काफ़ी मिट्टी खिसक कर कुएं में जा गिरी और एक मजदूर उसमें दब गया। सारे मजदूर घबरा गए। उन्होंने शोर मचाना शुरू कर दिया कि मंजूर कुएं में दब गया, मंजूर कुएं में दब गया। जमींदार भी भागे भागे वहां पहुंचे। मिट्टी को एहतियात से निकालकर मंजूर हुसैन नाम के उस मजदूर को निकालने की जद्दोजहद शुरू हो गई। लेकिन सारी मिट्टी निकालने के बावजूद भी मंजूर नाम का वो मजदूर ना मिला। तो उन्हें लगा कि शायद उन्हें कोई मुगालता हुआ होगा, क्योंकि अब तो हमने सारी मिट्टी ही निकाल दी है। अगर मंजूर इसमें दबा होता तो अब तक हाथ आ गया होता। हो सकता है कि मंजूर किसी काम से कहीं चला गया हो और मिट्टी गिरते वक्त हमें धोखा हुआ हो। अब वो कुआं इधर उधर की काफ़ी मिट्टी गिरने से बेकार हो गया था। उसको बंद करने का फैसला लिया गया और मजदूरों ने मिलकर उसको बंद कर दिया, क्योंकि उस कुएं को खाली छोड़ना भी खतरे से खाली नहीं था। अब यूं ही जिंदगी का पहिया घूमता रहा, यहाँ तक कि इस वाक़ये को 40 साल हो गए। नस्लें बदल गईं। गरीब मजदूर मंजूर हुसैन और इस कुएं के हादसे को लोगों ने भुला दिया। वो जमींदार भी इंतकाल कर चुके थे। उनकी औलादों ने काफ़ी ज़मीनें बेच डाली थीं। नए नए लोग आ चुके थे। उन्होंने ज़मीनों को काफ़ी आबाद किया, खूब फसलें उगाईं। अचानक उन्हें भी एक कुआं खोदने की ज़रूरत पेश आ गई। अल्लाह की शान देखिए कि उन्होंने इत्तिफाक से कुआं खोदने के लिए उसी जगह का इंतखाब किया जहां मंजूर हुसैन कुएं में दब गया था। बहरहाल मजदूर कुआं खोदते खोदते जब काफ़ी गहराई तक पहुंच गए, तब अचानक उन्हें तहबंद का एक कपड़ा मिला। वो हैरान हो गए कि पहली बार खुद रही इस जगह की इतनी गहराई में ये तहबंद किसका हो सकता है।
مزدوروں کا شور شرابہ سن کر زمین کے مالک بھی وہیں پہنچ گئے۔ انہیں بتایا گیا کہ کھدائی کے دوران کنویں میں ایک تہبند ملا ہے۔ انہوں نے مزدوروں سے کہا کہ وہ احتیاط سے کھدائی کریں، ہو سکتا ہے کہ یہاں کوئی انسان دفن ہو۔ اس وقت تک یہاں موجود کسی کو بھی معلوم نہیں تھا کہ اس جگہ پر پہلے بھی ایک کنواں کھود کر بند کیا جا چکا ہے۔ مزدوروں نے بے حد احتیاط کے ساتھ ہاتھوں اور بیلچوں سے کھدائی جاری رکھی۔ کچھ ہی دیر میں کنویں کی ایک جانب ایک چھوٹا سا سوراخ دکھائی دیا۔ سوراخ کے آس پاس ہاتھوں سے مٹی کو ہٹایا گیا۔ تب انہوں نے دیکھا کہ اندر خالی جگہ ہے جہاں ایک انسان لیٹا ہوا ہے۔ یہ منظر دیکھ کر ان کی چیخیں نکل گئیں، کیونکہ وہ انسان زندہ تھا۔ اس کی سفید داڑھی اس کی ناف تک بڑھی ہوئی تھی اور سر کے بال بھی کافی بڑے ہو چکے تھے۔ پہلے تو مزدور یہ سمجھے کہ شاید یہ کوئی جن یا کوئی بھوت ہے، لیکن کچھ ہمت والے نوجوانوں نے اس انسان کے جسم کو ہاتھ لگایا تو اس کے پورے بدن کا گوشت پلپلا ہو چکا تھا۔ اس انسان نے بھی جب اتنے سارے لوگوں کو اپنے آس پاس کھڑے ہوئے دیکھا تو وہ بے ہوش ہو گیا۔ اب اسے احتیاط سے کنویں سے باہر نکالا گیا۔ پورے گاؤں میں یہ بات پھیل گئی۔ تبھی کسی سمجھدار آدمی نے انہیں مشورہ دیا کہ انہیں روئی میں لپیٹ دیجیے، کیونکہ یہ انسان ابھی یہ ہوا اور یہ موسم برداشت نہیں کر پائے گا، کیونکہ نہ جانے یہ شخص کب سے یہاں ہے۔ اس انسان کو 10 دن تک کافی نگہبانی میں رکھا گیا اور صرف دودھ ہی پلایا گیا۔ 10 دن کے بعد جب ان کے ہوش و حواس پوری طرح سے درست ہو گئے، تب انہوں نے بتایا کہ بہت عرصہ پہلے یہاں کنواں کھودتے وقت وہ مٹی میں دب گئے تھے۔ پرانے بزرگوں سے جب اس بات کی تحقیق کی گئی تو ان میں سے ایک مزدور مل گیا جو اس وقت اس حادثے کے دوران وہاں موجود تھا، اور اب یہ کافی بوڑھے ہو چکے تھے۔ انہوں نے تصدیق کی کہ ہاں ایسا حادثہ ہوا تھا اور منظور حسین نام کا ایک مزدور لاپتہ ہو گیا تھا۔ لیکن آخر یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ 40 سال تک مٹی تلے دبا ہوا انسان زندہ نکل آئے؟ زندہ رہنے کے لیے تو ہوا، پانی اور کھانے پینے کی ضرورت ہوتی ہے۔ آخر ان کا یہ سوال جائز تھا کہ آخر بنا کھانا، ہوا اور پانی کے کوئی شخص کیسے زمین کی تہہ میں زندہ رہ سکتا ہے؟ اس انسان نے جب یہ باتیں سنی تب بتایا کہ میں ہی منظور حسین ہوں۔ بس یہ سمجھو کہ یہ سب اللہ کی شان ہے کہ منو مٹی کے تلے دبے ہونے کے باوجود میرا کبھی دم نہیں گھٹا۔ صبح شام کا تو مجھے نہیں معلوم، مگر اندازے سے بتا سکتا ہوں کہ ہر صبح شام مجھے خوراک بھی ملتی رہی۔ مجھے نہیں معلوم کہ میں کتنا عرصہ مٹی میں دبا رہا، مگر اللہ نے کبھی مجھے بھوکا نہیں سونے دیا، اور نہ ہی مجھے کبھی کوئی گھبراہٹ اور بے چینی ہی محسوس ہوئی، اور نہ ہی مجھے کبھی وقت کے گزرنے کا ہی کوئی احساس ہوا۔ جب بھی مجھے بھوک لگتی، میں داہنے ہاتھ کو داہنے طرف کی دیوار پر اوپر پھیرتا، تب مجھے طاق نما ایک گڈھے میں ایک برتن رکھا ہوا ملتا۔ اس میں دودھ جیسا ہی کچھ مشروب ہوتا تھا۔ میں اسے پی لیتا اور برتن واپس اسی گڈھے میں رکھ دیتا اور سو جاتا۔ میں ہمیشہ اللہ کا شکر ادا کرتا تھا، اور آپ اللہ کی شان دیکھیے کہ میں اتنے عرصے کے بعد دنیا میں واپس آ گیا ہوں۔ اس واقعے کے 15 سال تک منظور حسین زندہ رہے اور اس کے بعد ان کا انتقال ہو گیا۔ ورک شاپ والے بوڑھے چاچا نے بتایا کہ اس واقعے کو تقریباً 150 سال گزر چکے ہیں۔ مجھے یہ واقعہ اللہ کی شان کی یاد دلاتا ہے۔ بے شک زندگی اور موت سب کچھ میرے کریم اللہ رب العزت کے ہی ہاتھ میں ہے۔ بے شک وہی اس دنیا کا بنانے والا اور پالنے والا ہے۔ وہ پتھروں کے کیڑوں کو بھی رزق دیتا ہے، جنگلوں کے جانوروں کو بھی رزق دیتا ہے، اور پانی کی مخلوقات کو بھی روزی فراہم کراتا ہے، کائنات کی ہر جاندار شے کو پالتا ہے۔ ٹھیک اسی طرح میرے رب نے منظور حسین کو منو مٹی تلے دبے ہونے کے باوجود بھی حیات اور روزی دونوں عطا کی، کیونکہ منظور حسین کے مرنے کا جو وقت اللہ نے متعین کیا تھا وہ ابھی نہیں آیا تھا۔ دوستو، اس طرح کے واقعات بے شک ہمیں اللہ رب العزت کی وحدانیت کا شعور کراتے ہیں۔
دوستو یہ ویڈیو کیسی لگی کمنٹس کر کے ضرور بتائیے گا، اور اسی طرح کے عبرتناک اور سچے واقعات جاننے اور سننے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ شکریہ، اللہ حافظ۔